ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے شہانہ خاتون جی ہیں, پوچھنا یہ چاہتی ہیں کہ کالے رنگ کا کپڑا نیچے پہن سکتے ہیں یا نہیں پہن سکتے, یعنی شلوار کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں کالے رنگ کا کپڑا. اور بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بھی رہتا ہے کہ کالا جوتا پہن سکتے ہیں, کالی چپل پہن سکتے ہیں یا نہیں پہن سکتے. اگر بہت سارے لوگ اس کو ادب کے اعتبار سے منع کرتے ہیں کہ نہیں پہننے چاہیے, تو ان کو کچھ لوگ واجب اور فرض سمجھ لیتے ہیں کہ شاید اس کو نہ پہننا واجب ہے یا اس کو نہ پہننا فرض ہے یا اس کو پہننے والا گناہگار ہوتا ہے کالے کپڑے کو یا کالے جوتے یا چپل کو. تو دیکھیں شرعی طور سے تو کالا چپل ہو یا جوتا ہو یا کالی پینٹ ہو یا کالی شلوار ہو, یہ نیچے پہننا استعمال کرنے میں شرعی طور سے کوئی حرج نہیں ہے, یہ جائز ہے, اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. یعنی کالے کپڑا پہننا بالکل بھی گناہ نہیں ہے, اس کو پہن سکتے ہیں. اگر کوئی بچنا چاہے اور بچتے ہوئے اس کو گناہ نہ تصور کرے تو اس کا بچنا بھی بالکل درست ہے. اور اگر یہ سوچ کے نہیں پہنتا کہ کالا پہننا گناہ ہے اس لیے میں نہیں پہنتا, تو پھر یہ شخص گناہ گار ہے کہ جس چیز میں شریعت نے گناہ نہیں رکھا ہے اس کو گناہ تصور کرتا ہے. تو ایسی صورت میں کالے رنگ کا جوتا اور کالے رنگ کی چپل اور کالے رنگ کی شلوار نیچے کپڑا پہنا جا سکتا ہے. اور رہا یہ کہ جوتے پہننے کے تعلق سے اور جوتے اور موزے پہننے کے تعلق سے, ایک روایت میں آپ کو عرض کروں کہ سورہ بقرہ کی آیت 69 کے تحت حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ جو شخص پیلے رنگ کے جوتے پہنے گا ہمیشہ خوش رہے گا. یعنی سورہ بقرہ کی اس آیت کے تحت کہ جس کے بارے میں گائے کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا ہے کہ پیلے رنگ کی ہے دیکھنے سے خوش کر دیتی ہے, تو اس آیت کے تحت حضرت علی نے فرمایا کہ جو پیلے رنگ کا جوتا پہنے گا تو وہ ہمیشہ خوش رہے گا. لہٰذا اس لیے جوتے اور چپل میں احتیاط یہ چاہیے کہ اگر ممکن ہو سکے تو اس کو پیلی شیڈ ہو تو زیادہ بہتر ہے, کہ یہ چیزیں روایتوں میں ملتی ہیں کہ پیلا پہننا یہ افضل ہے. اسی طرح مشکات شریف کی حدیث پاک کے اندر ہے کہ حضور علیہ السلام نے کالے رنگ کے موزے پہنے ہیں, لہٰذا اس حدیث پاک سے یہ معلوم چلا کہ پیروں میں کالے رنگ کا استعمال کرنا, موزہ یا جوتا کوئی ایسی چیز, تو یہ گناہ کی چیز نہیں ہے, ورنہ حضور علیہ السلام ایسا نہیں کرتے. جب موزے حضور علیہ السلام نے کالے رنگ کے پہنے ہیں تو کالے رنگ کے موزے پہننا یہ افضل طریقہ ہے. اسی حدیث پاک کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میرات المناجی شرح مشکات المصابی کے اندر کے جوتے پیلے رنگ کے بہتر ہیں یعنی افضل ہیں, اور جراب وہ کالے رنگ کے افضل ہیں. یعنی جوتا پہننا چاہیے یا چپل پہننی چاہیے تو اس میں پیلے کی احتیاط زیادہ کرنی چاہیے کہ پیلا پہنے, اسی آیت کے تحت جو حضرت علی نے فرمایا قرآن پاک کی کہ پیلے رنگ کا ہمیشہ خوش رکھتا ہے, اور موزے کالے پہننے چاہیے اس حدیث پاک کے تحت کہ حضور علیہ السلام نے کالے موزے پہنے ہیں. ٹھیک اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے فتاوی ہندیہ میں المعروف فتاوی عالمگیری کے اندر بھی یہ بات نقل ہے کہ لال رنگ کے موزے یعنی ریڈ کلر کے سرخ موزے یہ فرعون کے موزے ہیں, اور اسی طرح سفید موزے جو وائٹ ہیں یہ حامان کے موزے ہیں, اور کالے موزے علماء کے موزے ہیں. لہٰذا لال سے اور سفید سے پرہیز کرنا چاہیے, اگرچہ یہ پہننا گناہ نہیں ہے, نہ میں ان کو یہ کہہ رہا کہ اس کا پہننا ناجائز ہے یا نہیں پہننا چاہیے, پہننا چاہیے, مگر اپنی ایک پرہیزگاری کی بات ہے. اگر کوئی شخص چاہے کہ بہت سارے لوگوں کو اس چیز کا شوق ہوتا ہے کہ ان کو دین اسلام کا اگر کوئی ادب معلوم چلتا تو اس پہ عمل کرتے ہیں, تو لہٰذا یہ انہی کے لیے ہے کہ اگر وہ چاہیں تو لال موزے سے کہ یہ فرعون کے موزے ہیں اور سفید موزے سے کہ یہ حمان کے موزے, ان سے بچنا چاہیے. اور کالے موزے علماء نے فرمایا کہ کالے موزے علماء کے موزے ہیں, لہٰذا کالے استعمال کرو موزوں میں اور سفید سے اور لال سے بچو موزوں میں. اسی طرح کالے جوتے سے بچو کہ یہ فکر کو پیدا کرتا ہے, اور اسی طرح پیلے جوتے استعمال کرو یہ فکر کو کم کرتا ہے بلکہ بندے کو ہمیشہ خوش رکھتا ہے. اس نیت کے ساتھ پیلا جوتا یا پیلی چپل یا پیلا نیچے پہننے میں استعمال کرنا چاہیے. اور رہی کپڑے کی تو اس کو کالا استعمال کر سکتے ہیں, پینٹ وغیرہ کے طور پہ کوئی حرج نہیں, اور موزے بھی کالے استعمال ہی کرنے چاہیے. اور یہ جو لوگوں نے مشہور کر رکھا ہے کہ کالا جوتا یا کالا کپڑا کالا موزہ نہیں پہننا چاہیے, غلط ہے. موزہ تو کالا ہی بہتر ہے, اسی کو پہنا جائے کہ حضور علیہ السلام نے کالا موزہ پہنا, اور یہ علماء کی نشانی ہے. اور حدیث پاک کے ایک شرح کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی یہ بھی فرماتے ہیں کہ اچھوں کی نقل اچھی ہے, لہٰذا اس نیت سے اگر طالب علم بھی پہنے گا کہ یہ علماء کی نقل کر رہا ہے تو اچھوں کی نقل اچھی ہے, لہٰذا اس لیے کالے موزے پہننے چاہیے, اور جوتا یا چپل پیلی پہننی چاہیے, اور کپڑا کالا پہننا جائز ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. اگر کوئی اس کو گناہ ثابت کرتا ہے یا گناہ بتاتا ہے تو وہ خود خطا پر ہے بلکہ گناہ گار ہے.
तो अगर कोई अदब के लिहाज से नहीं पहनता वो एक उसकी एक मर्जी है, लेकिन किसी को ना गुनाहगार कह सकते हैं ना किसी को पहनने से रोक सकते हैं। अगर कोई मुकम्मल काला भी पहनना चाहे पहन सकता है। बाकी जूते चप्पल और जुराब की भी मैंने तफसीर अर्ज़ कर दी गई। ये भी बहुत सवाल आता है कि दावत इस्लामी वाले अक्सर पीली चप्पल क्यों पहनते हैं, तो उसकी हकीकत ये है कि पीली चप्पल हज़रत अली ने पहनने के लिए बेहतर फरमाई, लिहाजा पीली जूता और पीला चप्पल ही का इस्तेमाल करें और मोज़ों में कालों का इस्तेमाल करें। अक्सर स्कूलों में ज़्यादातर बच्चों को सफ़ेद पहनाया जाता है, तो इसलिए मैंने पहले भी कहा कि इसका पहनना मना भी नहीं है, गुनाह भी नहीं है, बस ये कि इससे बचना चाहिए अगर मुमकिन हो। अगर कोई पहनना चाहता है अपनी मर्ज़ी से सफ़ेद तो वो पहन सकता है, लेकिन उमूमन लोग वाइट इस्तेमाल कर सकते हैं, हालांकि लाल से और सफ़ेद से इनसे बचना चाहिए। काले मोज़ों की ही बच्चों को तरगीब भी दिलाएं, आदत भी बनाएं और उनको काले मोज़े ही ज़्यादातर पहनाएं। अगला पत्थर में हसन लाले पुरनवार